Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana muhammadan 'abduhu wa rasuluhu أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه جلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شانہ وعم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا. بے پایا کرم ہے اس رب العالمین کا کہ اس نے ہمیں اس پرآشوب اور پرفتن دور میں آج تک زندہ رکھا اور ہمیں دولت ایمان سے سرفراز فرمایا. محترم بزرگ اور دوستو، اللہ کے مہلت اور عذاب کا نظام یہ ہے کہ وہ اپنے بندوں کو ہدایت کی طرف لانے کے لیے اپنے نبیوں کو بھیجتا ہے، پھر کتابوں کو نازل فرماتا ہے، پھر اپنی نشانیاں بھی ان کے ساتھ کر دیتا ہے، لیکن اس کے باوجود انسان اپنی سرکشی اور بغاوت سے باز نہیں آتا اور انسان اللہ کی دی ہوئی نعمت کو اس کے شایع نشان استعمال کرنا چھوڑ دیتا ہے اور ناشکری پر، کفر پر، گناہوں کی زندگی پر آمادہ ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی اس کے بعد بھی مہلت پر مہلت، چھوٹ پر چھوٹ دیتا جاتا ہے، لیکن بندہ جب اللہ کی اس مہلت کو اللہ کی کمزوری سمجھے، اللہ کے اس انتظار کو یہ سمجھے کہ اب اللہ کا عذاب نہیں آئے گا،
اب اللہ تبارک و تعالی ہمیں کچھ نہیں کر سکے گا، یا کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو ہمارے آرام پر فل اسٹاپ رکھ سکے، کوئی ایسی قدرت نہیں ہے جو ہمارے اس عیش و عیاشی پر کوئی روک تھام لگا سکے۔ جب بندہ اس نظریے کو پھر اختیار کر جاتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالی اپنی مہلت کے سارے دیوار توڑ دیتا ہے۔ وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ ثُمَّ أَخَذْتُهَا، تم دیکھتے نہیں ہو کہ کتنی ایسی بستیاں گزری ہے تمہارے آنکھوں کے سامنے، کتنے ایسے قوم تمہارے سامنے گزرے ہیں، تمہیں معلوم بھی ہے کہ جن کو ہم نے گناہوں کے باوجود مہلت دیا تو انہوں نے ہماری مہلت کو ہماری کمزوری سمجھا، تو پھر ہم نے ان کے ظلم کے لیے اپنے عذاب کا کوڑا ان پر برسایا۔ اولم یرو کما ہلکنا من قبلہم من قرن مکناہم فی الارض ما لم نمکن لکم وارسلنا السماء علیہم مدرارا وجعلنا الانہار تجری من تحتہم فاہلکناہم بذنوبہم وانشأنا من بعدہم قرنا آخرین۔ اللہ تبارک و تعالی پچھلی قوموں کے ان حالات کا نقشہ کھینچ رہا ہے کہ تم سے پہلے ایسی قومیں گزری ہے کہ جن کو ہم نے ایسی طاقت عطا کی تھی کہ ان کو ہم نے سارے باغات عطا کیے تھے، ان کے معاشی حالات اچھے تھے، ان کے کھانے پینے کے سارے حالات اچھے تھے، ان کا ماحول فضا اور موسم سب اچھے تھے، ہم نے ان کو بہترین حکومت عطا کی، بہترین ماحول اور موسم عطا کیا، مگر انہوں نے کیا کیا؟ اس کے بعد جب انسان کو نعمت ملتی ہے تو دو راستے اس کے سامنے کھل جاتے ہیں، جب اللہ کا احسان آتا ہے تو اس کے سامنے دو راستے کھل جاتے ہیں، چاہے تو وہ اللہ کے نعمت سے اس کا شکر ادا کرے اور اس نعمت کو اس کے منشا کے تحت استعمال کرے، اگر وہ یہ نہیں کرے گا پھر اس نعمت کو غلط استعمال پر لگائے گا، پھر اس نعمت کے ساتھ ناشکری کا معاملہ کرے گا۔ فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ، تو ہم انسانوں کو تباہ کرنے پر آتے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کا عذاب جو آتا ہے وہ مشرکین پر آتا ہے، کافروں پر آتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ، ہم ان کے گناہوں کے بدلے میں ان پر عذاب کو لاتے ہیں۔ اللہ کے عذاب کا نظام یہ ہے کہ وہ کفر کو مہلت دیتا ہے، وہ شرک والوں پر کبھی اپنا پکڑ اپنا عذاب نہیں بھیجتا، وہ گناہ ان پر جو لوگ اڑ جاتے ہیں ان پر عذاب کو بھیجتا ہے، نافرمانی، چاہے وہ مسلمان ہو یا کافر ہو، جب وہ نافرمانی کرنے لگے اور اس پر زیادہ سے زیادہ جم جائے اور یہ یقین رکھ لے کہ اب یہ گناہ میرے لیے نقصان کا باعث نہیں بنے گا، اس گناہ کی سزا مجھے نہیں ملے گی، میرا یہ ظلم کسی سے ٹوٹنے والا نہیں ہے، میرے اس ظلم کے بدلے میں کوئی مجھ کو ہلاک کرنے والا نہیں ہے، جب انسان اس قدر حد پار کر جاتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالی کا عذاب آتا ہے، پھر اللہ کا اعلان آتا ہے۔ آج ساری دنیا گرفتار ہے، ساری دنیا گرفتار ہے، جب اللہ کا عذاب کا مطلب آج اس امت پر عذاب ویسے نہیں آئے گا، یہ صدقہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ آقا دو جہاں کے رونے کا صدقہ ہے، یہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ یہ امت، پہلے تو امت وہ تھی صرف ان کو مچھلی کھانے سے منع کیا گیا تھا ہفتے میں ایک دن، اور وہ لوگ ہفتے کے دن مچھلی نہیں کھائے، ہفتے کے دن مچھلی پکڑتے تھے، اتوار کو کھاتے تھے، ان کو کہا گیا کہ تم ہفتے کے دن مچھلی نہ کھاؤ نہ پکڑو، تو انہوں نے صرف ہفتے کے دن مچھلی کو پکڑا، اتوار کو کھاتے تھے۔ ہوتا یہ تھا کہ ان پر جو اصحاب سب تھے بنی اسرائیل کی ایک قوم تھی، ہفتے میں ہفتے کا دن ان کے لیے عبادت کا تھا، ہفتے کے دن اللہ عبادت کے لیے مقرر کیا اور ہفتے کے 24 گھنٹے ان کے لیے عبادت کی پابندی تھی، جس طرح ہمارے لیے گھنٹے کے لیے نہیں ہے، ایک گھنٹے کے لیے، ڈیڑھ گھنٹے کے لیے نہیں ہے، پورا 24 گھنٹے عبادت کی تھی۔ تو وہ دن اللہ تبارک و تعالی سمندر میں مچھلیوں کو ابال دیتا تھا، مچھلیاں اوپر چھلانگیں لگاتی تھی، پھر ہفتے میں پورے 6 دن مچھلیاں نہیں آتی تھی، ایک ہی دن مچھلی آتی تھی، اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تھا کہ اسی دن تم مچھلی نہ کھاؤ۔ اللہ اگر وہ صبر کر لیتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہفتے کے دن جس طرح سے مچھلیاں اوپر آتی تھی اسی طرح اور اس سے بہترین انداز سے اللہ ہفتے کے ہر دن میں مچھلیاں دے سکتا تھا اور دیتا تھا،
بندے کو ذرا صبر کرنا ہے، اللہ بندے کے صبر کا انتظار ہے، آزمائش دیتا ہے، یہ اس کی صفت، اس کا عادت ہے، اس نے بول کر بھیجا ہے، تکلیف اس دنیا میں ہے لیکن تکلیف برقرار نہیں رہتی، تکلیف کے بعد اللہ یہ دیکھتا ہے کہ میرے تکلیف پر بندہ میرے ساتھ کیسا معاملہ کرتا ہے، تکلیف کے باوجود وہ میری عبادت کو چھوڑ دیتا ہے یا اور بڑھا دیتا ہے، تکلیف کے باوجود میری نافرمانی پر تل جاتا ہے یا فرما برداری پر آتا ہے، وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے۔ یہ ان کے لیے آزمائش تھی کہ ہفتے کے دن مچھلی نہ پکڑو، تو مچھلیاں ہفتے کے دن ہی سامنے آتی تھی، جس دن نہیں پکڑنے کا موقع تھا، صرف انہوں نے یہ نافرمانی کی، کونوا قردۃ خاسئین، ان کو اللہ تعالیٰ نے صرف یہ کوئی گناہ ہے، مچھلی نہ پکڑو تو پکڑ لیے، مچھلی کھا لیے، کھائے بھی نہیں، صرف پکڑے ہیں، اتوار کو کھائے ہیں، ہفتے کے دن نہیں کھائے، صرف اس بات پر اللہ تبارک و تعالی نے ان کو عذاب کے طور پر بندر بنا دیا، کونوا قردۃ خاسئین، بندر کی طرح بنا دیا۔ پھر وہ تین دن زندہ رہے، اللہ کا عذاب جب آتا ہے، اللہ کے عذاب کی علامت یہ ہے کہ جب عذاب آتا ہے، عذاب کی صورت میں کوئی بیماری آتی ہے تو انسان بہت جلد مر جاتا ہے، وہ عذاب تھوڑی دیر کے لیے عذاب کی صورت رہتی ہے، اس کے بعد اس عذاب کی صورت موت کے جیسی ہے۔ یہ اللہ کے عذاب کا نظام پہلے تھا، عاد و ثمود بہت بڑی بڑی قومیں ہم سے پہلے گزری، ارے ہماری کیا حصے تھے، 60 فٹ انسان تھے، 60، اب یہ جو یہ اتنا علاقہ ہے، یہ 18 یا 15 فٹ ہوں گا، 20 سے تو زیادہ نہیں ہوں گا، یہ چھت جو ہماری ہے، اب ہمارے گھروں کے چھت ہوتے جو 12 فٹ کے، 13 فٹ کے ہوتے ہیں، اب انسان تو 6 فٹ کا کوئی آدمی مل جائے تو بہت بڑی بات ہے، 60 فٹ لوگ تھے بڑے، ایسے دراز قوم تھے۔ الم تر کیف فعل ربک بعاد، ارے تمہاری حیثیت کیا ہے، تم کس خط کے رہنے والے ہو، ارم ذات العماد، وہ ارم کے رہنے والے تھے، وہ ستونوں کی طرح ہوتے تھے، ذات العماد، ستونوں کی طرح ان کا وجود تھا، پلروں کے جیسے مضبوط تھے وہ لوگ، کیا ہوا پھر ان کو، التی لم یخلق مثلها فی البلاد، ایسی مخلوق کو پیدا کرنے والا خود کہہ رہا ہے کہ میں نے ایسی مخلوق کو پیدا نہیں کیا، پھر اس کے بعد ان پر کیا ہوا، اللہ تبارک و تعالی نے فارسلنا الیہم ریحاً صرصرا، ان کے پاس ہم نے کوئی بڑا عذاب نہیں بھیجا، وہ سمجھتے تھے کہ ہم اتنے بھاری اور اتنے قداور ہیں کہ ہم پر کوئی مسلط نہیں ہو سکتا، اللہ نے ایک ہوا چلائی، تھوڑی سی ہوا چلائی، ہوا جب چلنے لگی تو معمولی سے انداز میں ہوا نکلی، اور وہ لوگ جب ان کے قدم اکھڑنے لگے تو ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑ کے آپس میں چین بنا کر ٹھہر گئے۔ حضرت ہود علیہ السلام کہنے لگے، لو اللہ کا عذاب آیا جس کے بارے میں تم کہتے تھے کہ اب ہمیں کوئی ٹال نہیں سکتا، ہماری طاقت کے مقابل میں کسی کی طاقت نہیں، ہماری سلطنت کے مقابل میں کوئی سلطنت نہیں، ہمارے دولت کے مقابل میں کسی کی دولت کام نہیں کرتی، تمہارا یہی غرہ اور یہی اکڑ اور یہی تکبر تھی، تو دیکھو تمہارے تکبر کے توڑنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ بہت بڑے فوج کو نہیں لے کے آیا، تمہارے تکبر کے مقابل میں تم سے بڑی قوم اور تم سے بھاری اور بھرکم طاقت میں زیادتی رکھنے والی کسی قوم کو اللہ نہیں لگایا، بلکہ ایک معمولی چیز جو تمہارے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتی تھی، معمولی سی ہوا کو اللہ تعالیٰ نے ان کے سامنے بھیج دیا، اور جب ہوا تھوڑی تھوڑی تیز ہونے لگی، پہلے تو ہوا آہستہ تھی، پھر تھوڑی اور تیز ہوئی، تھوڑی اور تیز ہوئی، اور تیز ہوتے ہوتے ہوا جب ان کو بے قابو کر دی تو آپس میں اس طرح سے ہاتھ باندھ کر ٹہر گئے۔ جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو انسان کی تدبیر بیکار ہو جاتی ہے، اللہ کے پکڑ کے سامنے انسان تدبیر نہیں کر سکتا، یہ اللہ کا اصول ہے، جب اس کی پکڑ آ جائے مخلوق ساری اکٹھا ہو کر تدبیر کرے اس کے سامنے ٹک نہیں سکتی۔ وہ پکڑ کر ہاتھ ٹہر گئے تو اللہ تعالی نے ہوا کو حکم دیا کہ جاؤ ان کے قدموں کے نیچے گھس جا، ہوا کو حکم دیا تو ہوا ان کے قدموں کے نیچے گھس گئی، اور قدموں کے نیچے سے زمین کو کھسکانے لگی، زمین سرکنے لگی، تو پھر وہ سارے کیا ہوئے، ہوا بڑھتی گئی، فی ایام نحسات لنذیقہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا، ہم نے ان کو رسوائی والا عذاب چکایا۔ پھر کیا ہوا، ہوا نے ان کو ایسے پچھاڑ دیا جیسے کوئی پہلوان معمولی سی انسان کی ٹانگ پکڑ کر ادھر سے ادھر پچھاڑ دیتا ہے،
اللہ کا نظام اس طرح سے چلا, اللہ بتلا رہا ہے کہ تم اپنے دولت پہ اکڑنا چھوڑ دو, تم اپنے حیثیت پر اکڑنا چھوڑ دو, تم اپنے سلطنت پر غرانا چھوڑ دو, کیونکہ تم سے پہلے بڑے بڑے ایسے سلطنت والے تھے, ہم نے ان کو تہس نہس کر کے رکھ دیا, ان کو زیر و زبر کر کے ہم نے رکھ دیا. پھر اس کے بعد کیا ہوا, وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ. اس کے بعد ایک اور قوم آئی سمود, جس کا نام تھا قوم سمود آئی. ان کا یہ کمال تھا, ان کے اندر یہ کاریگری اور یہ ہنر تھا کہ وہ گھر نہیں بنتے تھے, زمین خرید کر اس پر پلر اٹھا کر چھت لا کر یہ نہیں بنتے تھے, وہ پہاڑوں میں جاتے تھے اور پہاڑوں کو تراش تراش کر گھرے بناتے تھے. یہ وہ قوم گزری ہے, ہم اپنی انگلی سے مٹی میں تھوڑا سا گڑھا نہیں بنا سکتے. ان کے بارے میں جاب الصخرہ بالواد, وہ وادیوں میں بڑے بڑے چٹانوں کو پہاڑوں کو تراش تراش کر گھر بناتے تھے. یہ کیوں کرے تھے, ان کو یہ بات معلوم ہوئی تھی کہ ہم سے پہلے ایک قوم گزری ہے قوم عاد, ان پر اللہ نے ہوا تو بھیج کر ان کو ہلاک کر دیا, تو ہم ایسے بلڈنگ بنائیں گے, ہم ایسے گھر بنائیں گے کہ ہوا ہمارے گھروں میں داخل نہ ہو سکے گی. تو انہوں نے پہاڑوں کو تراش کے پہاڑوں کے اندر کمرے اور ہال ایسے بنا دیے کہ ہوا اس ان کے اندر داخل ہو کر کسی کو کچھ نہیں کر سکتی, ہوا کے سارے دروازے انہوں نے بند کر دیے. اب اللہ کو للکار رہے ہیں, من اشد منا قوتن, ہے کوئی ہم سے زیادہ قوت والا, ہے کوئی ہم سے زیادہ طاقت والا. اللہ کو یہ چیز پسند نہیں ہے, بندہ کتنا بھی طاقتور ہو جب اللہ کے سامنے جھکتا ہے تو اس کی نصرت آتی ہے, یا پھر اس کا منصب اور اس کا وہ مقام برقرار رہتا ہے. انہوں نے اللہ کو للکارا کہ تم ہوا کو بھیجتے ہو, وہ سمجھے کہ اللہ صرف ہوا کے ذریعے سے ہلاک کرتا ہے. ارے اس کو ہلاک کرنے کے ہزاروں بہانے ہیں. فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا. جب وہ عذاب دینے پر آتا ہے تو اللہ نے چیخ کے ذریعے سے کسی کو ہلاک کر دیا, کسی کو غرق کر کے ہلاک کر دیا, کسی کو ڈبو کر ہلاک کر دیا, کسی کو ہوا کے ذریعے سے ہلاک کیا. جب انہوں نے یہ پروگرام بنایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل کو بھیجا, گیا جبرائیل جاؤ ان پر ایک دردناک خوفناک چیخ کو ان کے سامنے پیش کرو. جبرائیل آئے اور ایک چیخ تھی, صرف ایک چیخ تھی, آواز میں بھی اس قدر جان ہوتی ہے کہ وہ چیخ ایسی تھی کہ ان کے کان پھٹ گئے اور خون بہنے لگا. اور وہ جو تراش تراش کر پہاڑوں کو گھر بنائے تھے ان گھروں میں دراڑے پڑ گئی تھی, ایسی چیخ تھی, ان کے کلیجے منہ کو آ گئے تھے, کلیجے پھٹ گئے تھے ان کو. یہ عذاب ان پر آیا. وہ فرعون ذی الاوتاد, اب بڑے طاقت پر غرانے والا فرعون آیا. یہ ساری داستان اللہ بتا رہا ہے قرآن کو, ساری داستان. ہم صبح میں اٹھ کے اخبار تو پڑھتے ہیں مگر قرآن کھول کے نہیں پڑھتے. اخبار میں صرف یہ لکھا ہوتا ہے کہ کل ایسا ہوا, اخبار میں صرف یہ لکھا ہوتا ہے کہ فلاں جگہ یہ ہوا فلاں جگہ یہ ہوا. وائرس سے چائنا میں اتنے مرے, ایران میں اتنے مرے, اٹلی میں اتنے مرے, یہ صرف لکھا ہوا ہے. اگر قرآن کھولتا وہی مسلمان اور پڑھتا کہ یہ وبا کیوں آئی ہے, اگر پڑھتا کہ یہ عذاب ہے یا اللہ کی سزا ہے یا پکڑ ہے یا مہلت ہے, اگر پڑھتا تو قرآن بتلاتا کہ یہ عذاب اللہ کا ہے اس لیے آیا ہے اور وہ اس طرح سے دور ہوگا, وہ بھی علاج قرآن بتا دیتا. قرآن سراپا علاج ہے, وہ اخبار ہمیشہ اپڈیٹ ہے, ہمیشہ اپڈیٹ ہے قرآن, ہمیشہ کے لیے اپڈیٹ قرآن ہے, ہر دن کے لیے, ہر لمحے کے لیے. جب کوئی جو شخص پڑھتا ہے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی صورت دکھاتا ہے. آج بتلا دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. سب سے زیادہ جو قوم غرا رہی تھی چائنا کی, انہوں نے یہ تک دعویٰ کر دیا کہ اب امریکہ بھی ہمارے سامنے, ہمارے پاس ایسا ایڈوانس ٹیکنالوجی ہتھیار ہے کہ ہمارے سامنے کوئی سپر پاور ٹہر نہیں سکتا. انہوں نے للکار دیا. جب اللہ نے نعمت دی, جب اللہ نے سلطنت دی, جب اللہ نے طاقت دی, تو انہوں نے چیلنج کر دیا کہ ہے کوئی ہمارے مقابل میں. یہ وہی کہتے تھے جو پچھلی قومیں کہتی تھی کہ من اشد منا قوہ, ہم سے بڑا طاقتور ہے تو سامنے آؤ, ہمارے مقابل میں کوئی ٹک سکتا ہے تو آ کر دکھاؤ, ہمارے پاس ٹیکنالوجی ہے, ہمارے پاس ہتھیار ہے, ہمارے پاس ہنر ہے, ہمارے پاس کمال ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے, انہوں نے اللہ کے مقابل میں للکار دیا, انہوں نے اذانوں پر پابندی لگائی, اللہ خاموش رہا, انہوں نے مسلمانوں کے حجاب پر
پابندی لگائی، اللہ خاموش رہا، انہوں نے مسجدوں پر پابندی لگائی، اللہ خاموش رہا، وہ مسلمانوں کا جب قتل عام تہر کر سب بنا کر کرنے لگے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہلت کا پردہ ہٹا لیا، مہلت کی دیوار گرا دیا، دو سال کا عرصہ کچھ نہیں گزرا کہ انہوں نے مسلمان کو صرف اس بات پر قتل کیا کہ یہ کلمہ پڑھنے والے ہیں، یہ صرف نماز پڑھنے والے ہیں، یہ صرف اسلام کے مطابق پاکیزگی حاصل کرنے والے ہیں، انہوں نے صرف یہ معیار بنا کے سب کو صفوں میں رکھ کر قتل کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج بھیجا، دیکھو میرے مقابل میں تم آ کے کچھ کر سکتے ہو تو کر لو، وہ عذاب وہ وائرس ان کے درمیان بھیج دیا، آؤ تم کچھ کر سکتے ہو تو کر لو۔ انہوں نے سب سے بڑے ڈاکٹر کے پاس جا کر اپنی شکایت پیش کی کہ ایسی بیماری آ گئی ہے، اس کا کچھ علاج ہے؟ وہ ابھی تحقیق کر ہی رہا تھا کہ اس کے لیے کیا کرنا چاہیے، تحقیق کرنے کے لیے نکلا اور سب سے بڑا جو دواخانہ ان کا تھا ہاسپٹل، وہ اس میں سے نیچے کے مقام سے نکل کر اوپر کے منزل پر جانے کے لیے لفٹ میں چڑھا، درمیانی لفٹ میں ٹہرا ٹہرا گر گیا اور اوپر جانے سے پہلے وہ نیچے چلا گیا۔ اللہ کا یہ نظام ہے، یہ وائرس صرف کافروں کے لیے نہیں آیا، جب آتا اگر آتا صرف چائنا والے کے لیے نہیں آیا، اگر چائنا والے کے لیے ہوتا صرف تو وہیں رہتا، پوری دنیا میں گردش نہ کرتا۔ یہ اللہ کا نظام ہے، یہ اللہ کا نظام ہے۔ جب اللہ کا نظام برپا ہوتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالی یہ نہیں دیکھتا کہ یہ کون سے مقام پر آیا ہے، وہ چن چن کر بھیجتا ہے، وہ چن چن کر لوگوں کے درمیان جو جو لوگ اللہ کے نافرمان ہیں، جن جن لوگوں کے اندر یہ صفت ہے کہ میں اب کوئی میرے مقابل میں نہیں آ سکتا، وہ نکل کر دنیا کے ہر اطراف اپنا گردش کر رہا ہے۔ یہ قوم لوط پر جو عذاب آیا تھا اس طرح کا عذاب ہے، قوم لوط پر جب وہ بے حیا ہو گئی وہ قوم، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان پر عذاب بھیجا۔ فجعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہم حجارۃ من سجیل مندود مسومۃ عند ربک وما ہی من الظالمین ببعید۔ ان پر عذاب کیسا آیا، زمین کو کاٹ دیا گیا، جتنی بستی تھی بستی کو کاٹ دیا گیا، اٹھا کر بالکل الٹا کر دیا گیا، بستی کا حصہ پورا کاٹ کر الٹا کر دیا گیا۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا، ان پر پتھر برسنے لگے۔ پتھر کس پر برسنے لگے؟ مسومۃ عند ربک، جس کو پتھر لگنا تھا، ہر پتھر پر نام لکھا ہوا تھا کہ یہ پتھر کس کو لگنے والا ہے، نام زدہ تھا پتھر۔ روایات میں تفسیروں میں بات ہے کہ ایک شخص اس زمانے میں مکہ مکرمہ کو آیا تھا کاروبار کے لیے، پہلے وہ زمانہ تھا تجارت کے لیے، مختلف ممالک کو جاتے تھے جیسا آج جاتے ہیں لوگ۔ ایک شخص وہ عذاب کے وقت اس بستی میں نہیں تھا، وہ نکل کر مکہ مکرمہ میں تھا، وہ بستی میں تھا جہاں امن ہے، امن کے بستی میں تھا، اور وہ جب اس کو معلوم ہوا کہ ہمارے بستی میں عذاب آ گیا ہے، تو وہ کئی دن تک خانہ کعبہ حرم کے احاطے میں رہا۔ ومن دخلہ کان آمینا، جو یہاں داخل ہو گیا اس کو امن ہے ہر عذاب سے، ہر سزا سے، بالکل یہاں امن ہے۔ جب یہاں داخل ہو گیا وہ، تو پھر وہ سمجھ جا کہ اب وہ پتھر وہ عذاب مجھ پر نہیں آئے گا۔ 40 دن تک وہ حرم میں رہا، جب 40 دن کے بعد وہ حرم سے باہر نکلا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، وہ پتھر جس پر اس کا نام لکھا ہوا تھا، اس کو لگنے والا تھا، وہ پتھر مکہ مکرمہ کے بارڈر پہ لٹکا ہوا تھا آسمان اور زمین کے بیچوں بیچ، جب وہ حرم سے باہر نکلا تو پتھر آ کر اس پہ سر پر پڑا، یہ بتلا دیا کہ تم بچ نہیں سکتے جب ہمارا عذاب آتا ہے۔ وہ پتھر صرف لوط علیہ السلام کے قوم پر، اسی بستی پر نازل ہونے والے نہیں تھے، وہ گناہ کرنے والے دنیا کے جس جس کونے میں بھی تھے، وہ پتھر اس کونے میں ان کا تعاقب کرتا ہوا گیا اور ان کو ہلاک کر دیا۔ یہ اللہ کا نظام ہے، اس کو یہ سمجھے کہ صرف کافروں کے لیے آیا۔ جب یہ بات ان پر کھلی، ہزاروں لوگ مر گئے۔ کون اب بتلا دیا، ساروں کو عاجز کر دیا، کون ہے جو یہ وائرس لگنے کے بعد، جو کرونا وائرس کے نام سے یہ آج مشہور ہے، یہ آج جس کو لگنے کے بعد کون بچ سکتا ہے؟ 2-3 دن یہ زندہ رہا، یہ لگنے کے بعد تو بہت بڑی بات ہے۔ ساری انسانیت اب یہ سوچ رہی ہے، سارے ڈاکٹر اس فکر میں ہے کہ اس کا اینٹی وائرس کیا ہے۔ عذاب کا کوئی اینٹی وائرس نہیں ہوتا، عذاب کا کوئی اینٹی نہیں ہوتا، وہ آ گیا تو پھر وہ اٹل ہے، کسی پر اس پر نہیں ٹلتی۔
صرف ایک چیز ہے اس کے لیے، وہ عذاب جہاں سے آیا ہے اسی بارگاہ کی طرف لوٹیں گے تو پھر اس کا تدارک ہوگا۔ یہ عذاب جس کی جانب سے آیا ہے اس کی طرف لوٹنے سے اس کا اینٹی قرار دے گا، کوئی چیز مل سکتی ہے۔ مولانا روم رحمت اللہ علیہ ایک واقعہ لکھتے ہیں عذابوں کے بارے میں، ہارون رشید کے زمانے میں قحط آ گیا تھا، مویشی جانور وغیرہ سب مر رہے تھے۔ وہ بادشاہ پہلے کے یہ ہوتے تھے کہ اپنے ساتھ اللہ والوں کو رکھتے تھے، مصیبتوں کا حل یہی لوگ بتا سکتے ہیں، یہی لوگ پہچان سکتے ہیں کہ مصیبت کہاں سے آئی ہے اور اس کو اس سے نجات پانے کا ذریعہ اور راستہ کیا ہے۔ جب یہ ہوا ہارون رشید کے زمانے میں سخت ترین قحط پڑ گیا تو پھر مسئلہ کیا ہوا، وہ ہر طرف بہت ساری تدبیریں منصوبہ پلان بنا کر بھی بیکار ہو گیا کہ کیا کیا جائے، بارش کے لیے کیا کریں گے، وہ روک لیا ہے تو کیا کریں گے، کون اس کے لیے انتظام کر سکتا ہے۔ جب خاموش ہو گیا، رات کا وقت ہوا تو بڑا بے چین تھا، بڑا پریشان حال تھا۔ جب پریشانی میں زیادہ وہ تڑپنے لگا تو وہ جو اللہ والا تھا ساتھ، وہ بظاہر عام لوگوں کی طرح تھے، بہت سارے اللہ والے ظاہر نہیں ہوتے، وہ اپنے مقام اور مرتبے کو چھپانے کے لیے چھپائے رکھتے ہیں۔ وہ بادشاہ کے سر دبانے پر مامور تھے، بادشاہ کا سر دبا رہے تھے، بادشاہ بہت پریشان حال تھا۔ پوچھنے لگے کہ بادشاہ پریشانی کی وجہ کیا ہے، تو کہنے لگے بڑا باہر میرے رعایا پر قحط پڑ گیا ہے، بارشیں ختم ہو گئی، اناج ختم ہو گئے، اور یہ جانور مر رہے ہیں روزانہ، انسان بھی مر رہے ہیں، اس غم کی حالت میں مجھے نیند بھی نہیں آ رہی ہے۔ تو وہ کہنے لگے تمہارے غم کو اتارنے کے لیے میں ایک قصہ سنا دیتا ہوں۔ ایسے لوگوں کو رکھتے تھے مسخرے پن کے لیے کبھی دربار میں، کچھ لطیفے سنانے کے لیے پہلے کے بادشاہ، اور اپنے کمروں میں، خاص کمروں میں قصے کہانیاں سنانے کے لیے بعض لوگوں کو انتخاب کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ تمہارے دل کا غم اتارنے کے لیے میں ایک قصہ سناتا ہوں، سن لو۔ تو انہوں نے قصہ سنایا، کہا کہ ایک جنگل تھا، ایک جنگل میں ایک لومڑی تھی، اس کو خیال ہوا کہ میں کہیں سفر کرنے جاؤں، سفر کی ضرورت پیش آئی، اس کا ایک چھوٹا سا بچہ تھا، اس نے سوچا کہ سفر میں اگر لے کر جاؤں گی تو بچہ سفر میں میرے ساتھ نہیں چل سکے گا، اگر جنگل میں یوں ہی چھوڑ دوں گی تو پھر بچہ ہلاک ہو جائے گا، کس کے ہاتھ لگے گا نہیں معلوم۔ تو اس نے سوچا کس کے حوالے کروں، جنگل کا جو بادشاہ ہے جس سے سارے جنگل والے ڈرتے ہیں اس کے حوالے کر دوں۔ یہ سوچ کر اس نے شیر کے حوالے کر دیا، کہا کہ یہ میرا بچہ ہے، تمہارے پاس رکھ رہی ہوں، تم جنگل کے بادشاہ ہو، تم بڑے امانتدار ہو، اس کو چڑھا کر بڑھا کر کہہ دی تو اس نے وعدہ کر لیا کہ تمہارے بچے کی حفاظت میرے ذمے ہے۔ وہ مطمئن چلے گئی سفر پر، سفر سے جب واپس آئی تو بچہ نہیں ہے۔ شیر نے کہا کہ تمہارا بچہ، میں نے اس کو کچھ نہیں کیا، میں تو اس کو حفاظت سے رکھا تھا اور سارے جنگل کے درندے مجھ سے ڈرتے ہیں، کوئی میرے مقابل میں آ کر ٹہر نہیں سکتا تھا، پھر یہ بچہ مرا کیسے؟ تو شیر نے کہا یہ آفت زمین سے نہیں آئی، آسمان سے ایک گد آیا، چیل آ گئی اور اس کو لے کر گئی اور یہ ختم ہو گیا۔ وہ لومڑی روتے ہوئے چلے گئی، قصہ یہاں ختم ہو گیا، یہاں قصہ ختم ہو گیا۔ ہارون رشید پلنگ پہ بیٹھا ہوا تھا مسیری پہ، اٹھ کر آ کر اس اللہ والے کے دونوں پیر پکڑ لیا، کہنے لگا تم قصہ تو سنا دیے، مجھے معلوم تو ہو رہا ہے کہ اس قصے میں لومڑی میں ہوں، لومڑی میں ہوں، اور یہ جو میرا بچہ ہلاک ہوا ہے یہ میری رعایا ہے، مگر یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ اس کو ہلاک کس نے کیا، اس کو بچانے کا طریقہ کیا ہے۔ تو وہ پلٹ کر کہنے لگے اے بادشاہ، تم پر جو قحط سالی آئی ہے یہ اللہ کا عذاب ہے، یہ عذاب آسمان سے آیا ہے اور تم اس عذاب کو ٹالنے کے لیے زمین والوں سے مدد کر رہے ہو، زمین والوں سے مدد طلب کر رہے ہو، آسمان سے عذاب آنے والا ہے۔ وہ لومڑی اپنے بچے کی حفاظت کے لیے شیر کو مقرر کیا، شیر کو منتخب کیا کہ یہ بچا لے گا، اس نے یہ نہیں سوچا کہ اگر آسمان سے کوئی پرندہ ایسا آ جائے جو چیر پھاڑ کر کھانے والا ہے تو پھر میرا بچہ نہیں بچ سکے گا، یہ اس بات کو نہیں سمجھ، یہ حکمت کی بات تھی، یہ حکمت کی بات تھی، آسمان سے وبا آئی ہے اور تم زمین پر اس کا کچھ بدل تلاش کر رہے ہو، جاؤ لوٹو وہاں سے، اس بارگاہ کی طرف لوٹو جہاں سے یہ عذاب آیا ہے۔
وہ سجدہ ریز ہوئے اور اللہ کی بارگاہ میں رونا گڑگڑانا شروع کرے. صبح سورج نکلنے سے پہلے اللہ نے آسمان کے دروازے کھول کر موسلا دار بارش کو برسا دیا. تو یہ ان کا طریقہ کار تھا. جب اللہ کی پکڑ آتی ہے تو یہ اللہ نے صرف ایک خطے کے لیے نہیں لایا, یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی آزمائش ہے, ایک بہت بڑا وبا ہے جو آ گئی ہے. انسان جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو اس کے لیے ایک ہی راستہ ہے, یا تو اس کی بارگاہ میں لوٹے, اور لوٹنے کے لیے ضرورت ہے کہ وہ اپنا کوئی وہ عمل پیش کرے, اپنا ایمان پیش کرے, یا پھر اپنا وہ عمل پیش کرے جو اس کے بارگاہ میں مقبولیت کا مقام رکھتا ہے. بنی اسرائیل کے تین سوار تھے, بخاری شریف میں حدیث پاک آئی ہے, بنی اسرائیل کے تین مسافر تھے, وہ راستے سے جا رہے تھے, رات کا وقت ہو گیا تو انہوں نے سوچا کہ ہم رات کہاں گزارے, آپس میں مشورہ کیے تو ایک غار کو انہوں نے تلاش کیا, غار میں تینوں داخل ہو گئے. رات تھوڑی گزرنے لگی تو پہاڑ سے ایک چٹان نکلا اور غار کے دہانے پر آ کر رک گیا. وہ غار کا دہانا جہاں سے داخل ہوئے تھے اور صبح جہاں سے نکلنا تھا وہ تو بند ہو گیا, بند ہو گیا. آپس میں مشورہ کرنے لگے, اگر یہ اسی طرح بند رہے گا تو ہم یہی مر جائیں گے, یہی مر جائیں گے. آپس میں مشورہ کیا کہ اس کو ہٹانے کا طریقہ کیا ہے, اپنے ہاتھوں سے ہٹا سکیں گے؟ آج ساری انسانیت, مسلمان بھی اسی میں ہے کہ جب کبھی کوئی آفت آتی ہے تو اللہ کی طرف نہیں پلٹتے, جب کبھی آفت آتی ہے تو مخلوق کی طرف پلٹتے ہیں کہ یہ کام کیسا ہوگا. ارے وظیفے کی ضرورت نہیں, یا تو عاملوں کے پاس جاتے, بھائی مجھے یہ آفت آ گئی, اتنا قرضہ چڑھ گیا, اتنے بیمار ہے, اتنی مصیبتیں ہیں, کاروبار نہیں چل رہا ہے. ارے کاروبار نہیں چل رہا ہے تو کاروبار کو چلنے سے روکنے والا کون ہے؟ بیماری آئی ہے تو بیماری کہاں سے آئی ہے؟ بیماری بھیجنے والا کوئی ہے اور ہم مدد کسی اور سے طلب کر رہے ہیں. انسانیت بھول گئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندے کو مشقت میں بھی نہیں رکھا. اے وہ بندے, جب تجھ پر کوئی عذاب آ جائے, جب تجھ پر کوئی مصیبت یا تکلیف آ جائے تو تو مصیبت کو ٹالنے کے لیے مجھے تلاش کرتے کرتے در بدر پھرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, گاؤں در گاؤں پھرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, میں تیرے رگے جان سے قریب ہوں, تو ذرا اپنی توجہ کو جھکا اور مجھے پالے گا, پلٹ کر مجھے میری طرف ایک مرتبہ دیکھ کہ میں پھر کس طرح سے تیری مدد کے لیے حاضر ہوتا ہوں. جب کبھی مصیبت آتی ہے بندہ اللہ کی طرف پلٹنا چھوڑ دیا, بندہ مخلوق کی طرف پلٹنے کا عادی ہو گیا. ارے وہ تو چائنا والے تھے, ان کو معلوم نہیں کہ اللہ کون ہے, ان کو معلوم نہیں کہ پروردگار کون ہے, ان کو معلوم نہیں کہ پروردگار رگے جان سے قریب ہے. مسلمان کو تو معلوم ہے, ایمان والے کو تو معلوم ہے. ایمان والے کا پہلا عقیدہ یہ ہے, اس کو کلمہ پڑھتے ہی یہ بات سکھائی گئی کہ جس پروردگار کا کلمہ تم پڑھ رہے ہو وہ کسی اور ملک میں نہیں ہے, تم کسی اور ملک میں نہیں ہو, وہ کسی اور بستی میں ہو تم کسی اور بستی میں نہیں ہو, وہ مشرق میں تم مغرب میں نہیں ہو, وہ جس کا کلمہ تم پڑھتے ہو وہ تمہارے جان سے بھی زیادہ قریب ہے. پلٹ کر تو دیکھو. پلٹ کے ہم نہیں دیکھے, یا ہمارے پاس پلٹنے کی وہ صورت نہیں یا وہ صلاحیت نہیں ہے. یہ بتلا دیا, یہ سا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نظام پیش کیا. اب وہ جو تین مسافر تھے جو غار میں پھنس گئے, وہ مشورہ کرنے لگے کیا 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 جائے. اپنے ہاتھوں سے چٹان کو تو تھکے مار مار کے پیچھے نہیں کر سکتے تھے, اللہ نے ان کو اس وقت یہ علم دیا. یہ علم دینے والا بھی اللہ ہی ہوتا ہے. مصیبت کے وقت دل میں یہ خیال آنا کہ اللہ کی طرف پلٹنے سے کام ہوتا ہے, یہ بھی توفیق اللہ کی طرف سے ہوتی ہے, یہ فضل بھی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, تو پھر بندے کا راستہ کھلتا ہے. آپس میں کہنے لگے, بھائی تم میں سے ہر ایک کوئی ایک نیکوکار ہے؟ تینوں کہنے لگے, بھائی ہم تو پکے گناہگار ہیں, اللہ کی کبھی نافرمان نہیں کیے. تو بھائی اب نافرمان ہے تو پھر تو ہمارے لیے عذاب واقع ہونے والا ہے, ہم یہاں ہی پھنسنے والے ہیں. تو پھر ایک نے کہا کہ زندگی میں کبھی کوئی نیکی اللہ کے لیے کی ہو, خالص اللہ کے لیے کی ہو تو بتاؤ, یہ چیز کام آتی ہے دوست, یہ چیز کام آتی ہے. اللہ بندے کو کبھی نہیں بھولتا, بندہ نیکی کر کے بھول جاتا ہے اللہ نہیں بھولتا. اب یہ بندے آپس میں مشورہ کرنے لگے, کوئی نیکی ہے تو بتاؤ. تو ایک کہنے لگا, وہ اس نیکی کا واسطہ دو.
اس وہ نیکی جو صرف اللہ کے لیے کیے ہیں، جاؤ آپ پتھر کے سامنے ٹھہرو، اللہ سے فریاد کرو. ان میں کا ایک شخص نکلا اور پتھر کے قریب گیا اور اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ پا کر کہنے لگا اے اللہ، تجھے تو معلوم ہے کہ ایک ایسا دن تھا کہ میں روزانہ اونٹنیوں کو چراتا تھا لوگوں کے، اور شام میں دودھ لے کر آتا تھا. ایک دن ایسا ہوا کہ رات ہو گئی اور میں اونٹنیوں کو بکریوں کو چراتے چراتے جنگل میں بہت دور تک نکل چکا تھا، میں تو دودھ لے کر آنے میں تاخیر ہو گئی واپس آنے میں. جب واپس آ کر دیکھا تو میرا معمول یہ تھا کہ میں پہلے اپنے ماں باپ کو دودھ پلاتا، اس کے بعد اپنے بچوں کو، بیوی کو دودھ پلاتا تھا. جب میں گھر گیا تو میرے بیوی اور بچے بھوک کے مارے ابھی سوئے نہیں تھے، جاگ رہے تھے، میرے ماں باپ سو گئے تھے. میرے دل میں خیال آیا کہ بیوی بچے تو جاگ رہے ہیں، ان کو پلا دوں، مگر میرا دل گوارا نہ کیا کہ میرے ماں باپ بھوکے سو جائے اور میں اپنے بیوی اور بچوں کو خوب پلا کر سلاؤں. اور میں اپنے ماں باپ کے کروٹوں کا انتظار کرنے لگا کہ کہیں تھوڑی دیر کے لیے ان کی نیند میں کوئی خلل آ جائے، وہ تھوڑی دیر کے لیے اپنے نیند سے ہٹے اور اٹھ کر بیٹھے تو میں دودھ پلا دوں گا. وہ سران وہ کہتا ہے کہ اے اللہ، تو جانتا ہے اس وقت کوئی اور نہیں دیکھا تھا، میں تیری رضا کے لیے ماں باپ کے سرانے دودھ کا پیالہ لے کر ٹہر گیا. صبح کے قریب میری ماں اور باپ اٹھے اور مجھ کو دیکھ کر کہنے لگے بیٹے کب سے ٹہرے ہو؟ اور جب تک ماں باپ کو نہیں پلایا میں نے اپنے بیوی بچوں کو نہیں پلایا. صبح کے قریب وقت ماں باپ کو میں دودھ پلایا، اس کے بعد بیوی بچوں کو پلایا. یہ جو میں نے کام کیا ہے یہ صرف تیرے خاطر کیا ہے، تیری رضا کے لیے کیا ہے، اللہ کے لیے کیا جانے والا عمل. یہ دعا کیا، اے اللہ اگر اس عمل کا تیرے پاس کچھ مقام اور مرتبہ ہے، ماں باپ کے احترام کا، ماں باپ کے مقام کا، ماں باپ کے دیکھ بھال کا تیرے پاس کوئی وزن اور مقام ہے، تو اس عمل کے بدولت میرے سامنے سے اس غار کو ہٹا دے. اس نے یہ کہا تو وہ غار کے سامنے سے چٹان جو تھا وہ تھوڑا سا ہٹا، اتنا ہٹا کہ اب باہر جا نہیں سکتے، لیکن ہٹا تو صحیح، باہر بستی نظر آنے لگی. دوسرا آ کر کہنے لگا ان میں سے، اے اللہ تو تو جانتا ہے کہ میں نے ایک عمل تیرے خاطر کیا. وہ عمل کیا تھا؟ ایک کہنے لگا، میرے چچا زاد بہن تھی، چچا کی بیٹی تھی، میں اس پر عاشق تھا، وہ بہت خوبصورت تھی، میں اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، مگر اتفاق سے میں اس سے شادی نہ کر سکا، کسی اور سے اس کی شادی ہو گئی. مگر چند دنوں بعد قحط آ گیا تو سارے لوگ مرنے لگے، ہمارے پاس دولت تھی تو وہ ایک رات دو بچوں کی ماں بھی تھی، میرے پاس اپنے بچوں کی فریاد لے کر آ گئی. وہ کہنے لگی کہ میں تو بھوکی ہوں، برداشت کر لوں گی، میرا شوہر بھی بھوکا ہے، برداشت کر لیں گے، مگر میرے بچے چھوٹے چھوٹے بہت بھوکے ہیں، ان کے لیے کچھ دے دو. تو اس نے کہا اگر تم میرے ساتھ بدکاری کرو گی، اپنے آپ کو میرے حوالے کر دو گی، تو پھر گنجائش ہے کہ میں تمہیں پیسے دے دوں گا اور غلہ دے دوں، جو منہ مانگی دے دوں گا. وہ اپنے لیے تو برداشت کر سکتے ہیں، بچوں کے لیے برداشت نہ کر سکی. اور وہ اس کے بستر کی زینت بن گئی. جب وہ قریب آیا تو وہ لڑکی کہنے لگی اے اللہ کے بندے، اللہ سے ڈر جو تو میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے اور تیرے سامنے میں ہوں، ہمارے دونوں کے درمیان ایک ذات ہے جو تجھ کو بھی دیکھ رہی ہے، مجھ کو بھی دیکھ رہی ہے، اس سے ڈر. اس کے الفاظ تھے، اس کے الفاظ میں یہ اثر تھا کہ اس کو واقعی ایسا محسوس ہوا کہ اللہ ہمارے دونوں کے درمیان ہے اور ہمیں دیکھ رہا ہے. اس نے وہاں سے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا اور وہ پیسے بھی اس کے حوالے کر دیا، جاؤ میں تمہیں چھوڑ دیا، پیسے بھی تمہارے، تمہاری عزت بھی تمہاری سلامت ہے. وہ باہر نکل گئی اور وہ اپنی عزت کو محفوظ کرتے ہوئے نکل گئی. اب یہ بندہ کہہ رہا ہے کہ اے اللہ، اس وقت جو میں تجھ سے ڈرا تھا، اس وقت جو میں بدکاری سے پیچھے ہٹ گیا تھا، اس خیال سے یہ کام کیا کہ تو میرے ساتھ تھا، تیرے ساتھ ہونے کا جو یقین تھا اور تیرے ساتھ ہونے کے یقین نے مجھے یہ توفیق دیا کہ میں تیرے لیے خالصتاً یہ عمل کیا ہوں، اگر اس عمل کا تیرے بارگاہ میں کچھ وزن ہے تو اس چٹان کو ہمارے سامنے سے ہٹا دے. چٹان تھوڑا اور ہٹ گیا، تیسرا شخص آ گیا. دو تو ختم ہو گئے، تیسرا آ کر کہنے لگا، اللہ تو جانتا ہے کہ میں نے ایک نیکی تیرے خاطر کی،
میرے پاس کئی مزدور کام کرتے تھے، کئی مزدور کام کرتے تھے۔ ایک مزدور ایک دن کی تنخواہ لینے سے پہلے وہ کسی ضروری کام کی وجہ سے چلا گیا، کئی دن تک نہیں آیا۔ اس کی جو مزدوری تھی اس رقم سے، اس پیسے سے میں نے ایک بکری خریدی، پھر وہ بکری کو، اس بکری کو اپنے غلے میں، اپنے دوسرے ریوڑ میں شامل کر دیا۔ اس بکری کے کئی اور بچے ہوئے، بچے ہوتے ہوتے ایک بڑا ریوڑ خود بن گیا۔ پھر وہ 40 دن کے بعد، ایک روایت میں کئی سال کے بعد وہ آیا پلٹ کر، تو یہ شخص اس کے جتنی بکریاں تھیں ساری بکریاں اٹھا کر دے دیا۔ کئی سالوں کے بعد آ کر اس نے اجرت کا مطالبہ کیا کہ کئی دن پہلے میں نے تمہارے پاس یہ مزدوری کی تھی، اس کی اتنی اجرت تھی۔ تو اس نے بکریوں کا ریوڑ دے دیا، تو وہ کہنے لگا کیا تم مذاق کر رہے ہو، ایک دن کی مزدوری کا ریوڑ اتنی مزدوری ہوتی ہے؟ تو وہ کہنے لگا تمہاری جو مزدوری تھی جس دن کی تم نے نہیں لیا، تو میں نے اس مزدوری سے، اس پیسے سے ایک بکری خریدا، اس بکری سے اتنی بکریاں بنی ہیں، یہ سب تمہاری ہی ہے، لے کر جاؤ۔ چاہتا تو کیا کر سکتا تھا، کون دیکھ رہا ہے یہ عمل؟ وہ چیز انسان کی جو اللہ دیکھ رہا ہے سمجھ کر انسان سدھرتا ہے، اللہ کے دیکھنے کا احساس جہاں ہوتا ہے۔ تینوں واقعات میں ایک چیز مشترک ہے، بندے کا تعلق مولا سے ہے، یہاں عمل کا مسئلہ نہیں ہے، یہاں اللہ سے تعلق کا ہے۔ اللہ سے تعلق کا وہ وقت جو پہلے گزر چکا، اس وقت کو یاد کر کے یہاں بندے وسیلہ لے رہے ہیں، اس وقت کو یاد کر کے یہ بندہ کہہ رہا ہے کہ اے اللہ اگر میں چاہتا تو ایک بکری دے دیتا، اس بکری سے جتنی بکریاں ہوئی وہ سارے میں رکھ لیتا تھا، مگر مجھے تیرے ساتھ ہونے کا احساس تھا کہ یہ مزدور تو نہیں جانتا کہ کتنی بکریاں بنی ہیں، مگر تو جانتا تھا کہ یہ بکری اس بکری کی ہے، اتنی بکریاں ایک بکری سے بنی ہے، اور وہ ساروں کا مالک وہی ایک مزدور تھا۔ تو جانتا تھا، تیرے حاضر و ناظر، تیرے دیکھنے اور سننے کے خوف نے مجھے اس عمل سے روک دیا، اور میں نے ساری بکریاں اٹھا کر دے دیا۔ اگر تیری بارگاہ میں میرے اس عمل کا کوئی وزن ہے، تو میں آج تجھ سے واسطہ مانگتا ہوں، تجھ سے دعا کرتا ہوں، اس عمل کے بدولت تو اس چٹان کو ہمارے سامنے سے ہٹا دے۔ چٹان پورا ہٹ گیا، یہ بتلا دیا۔ آقا ہے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم یہ واقعہ کیوں بیان کر رہے ہیں، اپنی امت کو بتلا رہے ہیں مصیبت کا وقت آ جائے تو اس کو ٹالنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے، اس کو ہٹانے کا طریقہ کیا ہوتا ہے۔ تو محترم بزرگوں، دوستو، ساری انسانیت آج ایک بہت بڑی مصیبت میں گرفتار ہے، اور سارے زمین پر تدبیریں کر رہے ہیں، سارے زمین پر کوشش کر رہے ہیں، سارے منصوبے اپنے اپنے اقتدار اور اپنے اپنے طاقت کے بل بوتے پر کر رہے ہیں۔ اللہ کے پکڑ کے سامنے کسی کی طاقت نہیں چلتی، اللہ کے عذاب کے سامنے کسی کی طاقت نہیں چلتی۔ اس میں ایک اور دردناک عبرت یہ ہے، جو شخص غراتے ہیں، ہندوستان والوں کے لیے بھی اللہ نے ایک خوشخبری دے دی، جو لوگ ہمارے مقابل میں آ کر اکڑتے ہیں، ہم ان کو کس طرح سے تباہ و تاراج کرتے ہیں، کس طرح سے۔ کوئی دشمن اسلام آج تک زیادہ وقت کے لیے زندہ نہیں رہا تاریخ میں کبھی ایسا نہیں رہا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کے زمانے کا واقعہ ہے۔ اس زمانے میں حاجی جو حج کے لیے جاتے تھے وہ لوگ سواریوں پر سفر کرتے تھے۔ ایک عیسائی حکمران جس کا نام رجنالڈ تھا، اس نے پورے مسلمانوں کو، ایک مقام ہے کرک، فلسطین سے گزرنے کے راستے میں ایک مقام ہے کرک، وہاں پہ اس نے سارے حاجیوں کو گھیر لیا اور ساروں کو 3 دن کے لیے بھوکا رکھا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو دیار خدا اور دیار محبوب خدا کی طرف رخ کیے ہوئے تھے، روک لیا، 3 دن تک بھوکا رکھا، اور ہر ایک کو یہ کہتے ہوئے قتل کیا کہ تم تو کہتے ہو کہ ہم اپنے پروردگار کے گھر کو جا رہے ہیں اور اپنے رسول کے گھر کو جا رہے ہیں، جاؤ، اگر تمہارا اسلام آج زندہ ہے، تمہارے رسول آج زندہ ہے، تو پکارو تمہارے رسول کو، وہ تمہاری مدد کرنے کے لیے آتے ہیں یا نہیں۔ اس نے یہ کہتے ہوئے ہر ایک کا سر قلم کرنا شروع کیا، سارے حاجی کو انہوں نے، اس نے شہید کر دیا سارے حاجیوں کو۔ یہ ان کی ناکامی نہیں ہے، جو شخص زندگی میں حج کی نیت کرتے ہوئے پیسہ جمائے یا حج کے سفر کے لیے نکلے مگر وہ بیت اللہ تک نہ پہنچ سکے، آقا دو جہاں کا وعدہ ہے کہ وہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے حاجیوں کے صف میں اٹھے گا۔
اس کی صورت سے اللہ ایک فرشتے کو پیدا کرے گا اور فرشتے کے ذریعے سے حج کروائے گا، اور فرشتہ جب حج کرتا ہے تو بالکل وہ حج پاک صاف ریا سے، عجب سے، سما سے پاک، ہر چیز سے پاک ہے۔ یہ تو شہید ہو گئے مگر اس نے یہ بات کہی تھی کہ تم اپنے رسول کو بلاؤ، وہ تمہاری مدد کریں گے۔ یہ بات پہنچی سلطان صلاح الدین ایوبی کو، جب فلسطین پر حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی کو فتح ہوئی تو اس نے سارے بڑے بڑے جو عیسائی کمانڈر تھے سب کو بلایا اور کہا کہ سب کو معاف کر دیا، پانی دیا، اس ایک کو پانی نہیں دیا، وہ بھی انہی میں شامل تھا۔ وہ تو اس سے کہنے لگے یہ جو میں تم سب کو معاف کر رہا ہوں یہ اسلام کے اخلاق ہے، یہ اسی نبی کے اخلاق کا صدقہ تمہیں دے رہا ہوں۔ وہ دشمنوں کو معاف کرنا ہمیں سکھا کر گئے تھے، ساروں کے صفوں میں ٹھہرا کر کہا کہ ہمارے نبی نے ہم کو یہ سکھایا اپنے زندگی سے کہ ہم دشمنوں کو معاف کرتے تھے، مگر وہ جو ریجنال تھا اس کو کہا میں تم کو پانی نہیں دیتا۔ پانی دینے کا مطلب یہ ہے کہ جس کو پانی دے دیا جائے اس کو ہمیشہ کی امن ہے۔ اس کو کہنے لگے میں تجھ کو معاف نہیں کرتا، اور تیرے زبان سے وہ جملہ آج پھر سننا چاہتا ہوں جو تو نے ذرے حبیب پر جانے والے حاجیوں سے کہا تھا۔ بتا تو نے کیا کہا تھا حاجیوں سے؟ تو نے کہا تھا کہ بلاؤ تمہارے رسول کو، وہ آئیں گے تمہاری مدد کریں گے۔ ارے تو رسول کو کیا پکار رہا ہے؟ تو رسول کے سامنے کہاں دعویٰ کر رہا ہے؟ کیا اس رسول کے غلام دھرتی سے ابھی مر گئے ہیں؟ تو کیا سمجھ رہا ہے کوئی غلام زمین پر زندہ نہیں ہے؟ وہ تو آقا ہے، ان کو آنے کے لیے ان کے ہزاروں غلاموں کو پار کرنا پڑتا ہے۔ تو نے جس وقت یہ کہا تھا کہ بلا تمہارے رسول کو وہ آ کر مدد کریں گے، اسی وقت سے میں نے یہ ارادہ کر لیا، مجھے آقا ہے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے یہ حکم آ گیا ہے کہ سرکار تشریف لائے تو میں کہا کہ سرکار آپ جانے کی ضرورت نہیں، غلام زندہ ہے، تو نے رسول کو بلایا تھا، غلام خود آیا ہے، اگر تیرے اندر دم ہے تو اس غلام سے مقابلہ کر کے دیکھ، رسول آنے کی ضرورت نہیں ہے، غلام رسول کافی ہے تیرے لیے۔ یہ کہہ کر اس کی گردن اتار دی۔ کوئی دشمن اسلام کبھی زیادہ دیر کے لیے اسلام کے مقابل میں پنپا نہیں ہے۔ ثابت کر دیا آقا ہے دو جہاں ہم میں آ گئے، اب قیامت تک کے لیے ہم میں رہیں گے۔ انہیں خبر ہے کہ مسلمانوں پر کیا گزرتی ہے، انہیں خبر ہے کہ مسلمانوں پر کس طرح سے مدد آنی ہے۔ ہر دور میں آقا ہے دو جہاں نے اس امت پر مدد کے لیے کسی نہ کسی غلام کو بھیجا ہے۔ 800 سال پہلے اسلام پر، مسلمانوں پر، اسی دھرتی پر جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ماننے والوں پر مشرکین نے تلواریں اٹھائی تھی، اللہ نے خواجہ اجمیر کو بھیجا یہ بتلانے کے لیے کہ صرف یہ خواجہ اجمیر نہیں ہے، یہ آئے ہیں تو ہمیشہ رہیں گے، اللہ کی مدد تمہارے ساتھ رہے گی، ہمیشہ اللہ کی مدد رہے گی۔ یہ کہہ کر انہوں نے بتلایا کہ غلام رسول حاضر ہے۔ صرف آج ہمیں ضرورت ہے کہ کیا ہم اس لائق ہے کہ آقا ہے دو جہاں کو پکار سکے؟ کیا ہمارے پاس وہ نسبت ہے؟ حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی کے کردار پر، ان کے جذبے پر، ان کے ایمان پر قربان جائے، انہوں نے کس زبان پر کہا کہ محمد کا غلام میں آیا ہوں مقابلہ کر؟ ان کے اندر وہ غلامی تھی، کیا آج ہمارے اندر غلامی ہے؟ غلام کا مطلب انسان جس کے تابع ہو جاتا ہے وہ اس کا غلام ہے۔ ہم کس کے تابع ہیں؟ ہم جائیداد کے تابع ہیں، ہم بیوی کے تابع ہیں، ہم اولاد کے تابع ہیں، ہم اپنے کاروبار کے تابع ہیں، ہم پیسے کے کرسی کے تابع ہیں، ہم منصب کے تابع ہیں، ہم جائیداد کے تابع ہیں، ہم دنیا کے ہر ایک کے تابع ہو کر ہر ایک کے غلامی کا ثبوت دیے، کیا ہم آقا ہے دو جہاں کے بھی تابع ہیں؟ جب کبھی بھی غلاموں نے پکارا آقا ہے دو جہاں کو، ہر مصیبت کے وقت آقا ہے دو جہاں نے اللہ کی بارگاہ سے مدد کو روانہ کیا۔ اسلام کی تاریخ زندہ ہے، للکار کے کہہ رہی ہے کہ لوگوں وہ مدد، آج اس مدد کا دروازہ بند نہیں ہوا، دروازہ کھلا ہے، پوچھنے والا ختم ہو گیا۔ ہم تو مائل بکرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائے کسے راہ روے منزل ہی نہیں، راہ دکھانے والا تو آج بھی ہے مگر اس منزل پر چلنے والا کون ہے؟ اس منزل پر چلنے والا کون ہے؟ صحابہ اکرام عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں ہماری تاریخ میں ایک ایسی بھی جنگ تھی، ایک ایسی جنگ تھی، ایسی جنگ ہم نے کبھی نہیں دیکھی، مشرکین ہمارے دشمن اطراف ہم کو گھیر لیے تھے، ہم بیچ میں آ گئے تھے، ایسا جنگ میں کبھی تو ہوتا ہے تاریخ میں، کبھی کبھی ہوتا ہے، ہم درمیان میں آ گئے، اطراف مشرکین ہے،
ہمیں تلوار اٹھانے کی بھی گنجائش نہیں تھی، اب کوئی تلوار اٹھانا ہمیں کام نہیں دیتا تھا، ہم اتنے نہتے اور اتنے مجبور ہو گئے تھے، ہم مختصر سے لوگ تھے، ہم سوؤں کی تعداد میں تھے، وہ لاکھوں کی تعداد میں ہیں، ہم نے ساری تلواریں چھوڑ دی، اب کس کو پکارے، کیا کرے، مدد کہاں سے لے، آج کا ماحول پر دست دے رہے ہیں صحابہ اکرام، یہ نہیں کہ یہ حالات صرف آج آئے ہیں، حکومت کا ظلم آج ہے، وائرس جو پھیلا ہوا یہ آج ہے، ہر دور میں اس دور کے لحاظ سے اللہ کی طرف سے ایسی آزمائشیں آئی تھی، آج بھی ہے، قیامت تک آتی رہیں گی، مگر اس کا اصول کل بھی ایک تھا، آج بھی ایک ہے، ہمیشہ کے لیے ایک رہے گا۔ وہ بتلا دیا صحابہ اکرام، جب دشمنوں کے درمیان گھر گئے، عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں ہم سب تلوار چھوڑ دیے، نیزے چھوڑ دیے، خنجر چھوڑ دیے، بھالے چھوڑ دیے، تیر چھوڑ دیے، ہم سب کے زبانوں پر بیک وقت ایک ہی نام تھا، یا رب محمد، ہم سب پکڑ کر کہنے لگے اے ہمارے رب نہیں پکارے، اے محمد مصطفیٰ کے رب، انصر امت محمد، اپنا رب، اپنا ان کا بھی تو رب تھا، ان کا بھی تو صحابہ کا رب بھی اللہ ہے، ساری کائنات کا رب اللہ ہے، مگر جب صحابہ، ان کو معلوم تھا کہ جب اللہ کو اس کی ربوبیت کی نسبت آخائے دو جہاں سے دی جاتی ہے تو پھر اللہ کے مدد کے کا انداز الگ ہو جاتا ہے۔ انصر امت محمد، ہمارے رب نہیں کہا، اے محمد مصطفیٰ کے رب، ان کی امت پر آج وقت آیا ہے، آج تیری مدد کے لیے تیار ہے، وہ تیرے مدد کے منتظر ہے، انصر، مدد فرما۔ ادھر یہ بات کہنا تھا، حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں قسم خدا کی میں نے آسمانوں کو دیکھا کہ فرشتوں کے لشکر اس طرح اتر رہے ہیں جس طرح بدر میں اترے تھے، کیا اللہ قادر نہیں ہے؟ بتلانا یہ واقعے سے یہ ہے، ان کے اندر یہ ایمان تھا، ان کے اندر یہ صلاحیت تھی کہ وہ اللہ کو پکار سکے، ان کے اندر یہ صورت تھی کہ آقا ہے دو جہاں کی نسبت لے سکے، ہم کس نسبت سے آقا ہے دو جہاں کا واسطہ لیں گے، ہماری زندگیاں کس کے تابع گزر رہی ہے، آج تو ہماری مسجدیں بند نہیں ہوئی، کہیں مسجد توڑ دیے بول کے معلوم ہوا، افسوس ہوتا نا، پانچ ٹائم ہم توڑ رہے تو کیا ہے، مسجد کو ویران کرنے کا مطلب کیا ہے، آباد کرنے کا مطلب کیا ہے، اچھا مینار بنا دینا، یہ ہے مسجد، سرکار دو عالم کی مسجد کیا تھی، سب سے پہلے آقا دو جہاں نے جس مسجد کو بننے کے لیے اینٹ اپنے کاندھے پر اٹھا کر لائے تھے، وہ مسجد کیا تھی، بارش آتی تو مسجد کا پورا حصہ بھیگ جاتا تھا، کیچڑ میں سجدہ کرتے تھے، ان کے پیشانیاں اس وقت بھی باکمال تھے، ان کے پیشانیوں میں اس وقت بھی نور تھا اللہ کا، جب وہ سجدے کرتے تھے تو کیچڑ میں کرتے تھے، سجدے کرتے تھے تو کنکریوں پر سجدے کرتے تھے، جب دھوپ گرمی ہو جاتی تو سجدے کر نہیں سکتے تھے، پیشانیاں جل جاتی تھی، کسی نے یہ کہہ کر سجدہ نہیں چھوڑا کہ مسجد کو جاؤں گا تو پیشانی جل رہی ہے، نہیں چھوڑا انہوں نے، آج مسلمان کیوں چھوڑ دیا، وہ کون سی گرمی آج مسجد میں ہے، وہ کون سی سردی اور کون سی بارش کا پانی ہمارے مسجد میں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اس کے باوجود آج نہیں آتے، کہیں مسجدیں ویران ہو رہی ہے، ہم یہاں تو ہر دن ویران کرتے ہیں مگر اس کا کوئی پرواہ نہیں ہے، ہم ہر دن ویران کرتے ہیں اس کے لیے کوئی ہمیں پرواہ نہیں ہے، وہاں کہیں ویران ہو گئے تو ہمیں پرواہ ہے، اگر آج ہم سرکار دوار نے فرمایا، یہودیوں کے تورات میں لکھی ہوئی ہے جس وقت فجر کی نماز میں جمعے کے نماز کی جماعت آ جائے، جمعے میں جتنے لوگ آتے ہیں فجر کی نماز میں اتنے مسلمان جمع ہو جائے، یہودی زمین پر ایک بھی سانس لینے والا نہیں رہے گا، یہودی جب مسلمان خود نسبت کو مضبوط کر لے تو سارے مسائل اس کے حل ہو جائیں گے، آج ہمیں اللہ کی طرف رجوع ہونا اور آقا دو جہاں کے سنتوں کے ذریعے سے آپ کے غلامی میں آنے کی ضرورت ہے، جب تک یہ نہیں آئیں گے تو ہمارے لیے کوئی کامیابی نہیں ہے، اللہ پاک کے حول قوت سے جو آئے کریمہ تلاوت کیا ہوں وہ یہ ہے، اللہ فرما رہا ہے ایسے ایسے لوگ آئے ہیں ان کو ہم نے ہلاک کر دیا، انا ربک لبالمرصاد، اللہ ان سب کے گھات میں لگا ہوا ہے،
نشانہ بنا کر لگا ہوا ہے. وہ وائرس جو پھیل رہا ہے وہ ایک پتے کے لیے نہیں ہے, وہ چن چن کر اللہ نے اس کو متعین کیا ہے کہ جا فلا کو ہلاک کر, جا فلا کو ہلاک کر, فلا ظالم ہے, فلا نافرمانی میں سر چڑھ گیا ہے, وہ چن چن کر اٹھا پھاڑنے کے لیے ہے. آج مہلت ہے اللہ کی طرف رجوع ہونے کے لیے. یہ علامت آزمائش اللہ اس لیے بتا رہا ہے تاکہ بندہ آج ہی صحیح توبہ کر کے رجوع ہو جائے. میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں جو کچھ کہا گیا سنا گیا عمل کی توفیق عطا فرما, تجھے واسطہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا. وآخر دعوانا الحمدللہ.